لاہور ڈویلپمنٹ اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل احمد عزیز تاڑکی زیر صدارت اجلاس، پرائیویٹ رہائشی سکیموں کے ریگولیشنز بنانے کے لیے کمیٹی کا تیسرا اجلاس۔ اجلاس میں ڈویلپرز کے نمائندے شہراز منو اور اکبر شیخ کی شرکت، انجینئرنگ یونیورسٹی کے شعبہ ٹاؤن پلاننگ کے سربراہ پروفیسر شاکر محمود بھی شریک ہوئے، چیف میٹروپولیٹن پلانر سعید ندیم اختر زیدی کی شرکت، معروف ٹاؤن پلانر وسیم احمد خان اور وحید احمد بٹ کی شرکت، ڈائریکٹر میٹروپولیٹن پلاننگ فیصل مسعود قریشی اور ڈائریکٹر لا عبدالرزاق کی شرکت۔ پرائیویٹ رہائشی اسکیموں کی جلد منظوری کے لیے قوانین موجود ہیں، ان پر عمل درآمد کے لیے آسانی پیدا کی جائے، شہریوں کی سہولت اولین ترجیح ہے، اس مقصد کے لیے قوانین کو سادہ اور آسان بنایا جا رہا ہے۔ دیگر شہروں کی ڈیولپمنٹ اتھارٹیز بھی ایل ڈی اے قوانین کو اختیار کر رہی ہیں۔ پرائیویٹ رہائشی اسکیموں کی منظوری کے لیے متعلقہ محکمے مکمل ہم آہنگی کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔